السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری چینل میرے بلاگ میں آپ کا استقبال ہے دوستوں. آج میں آگایا ہوں حضرت گیبن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے دربار میں, اور ان کے ٹھیک بازو میں ہی دربار ہے حضرت بالم صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا. اور دوستوں بہت نورانی دربار ہے اور بہت سکون والی جگہ ہے, اور آپ کو ایسا محسوس ہوگا کہ آپ عمان میں ہو. یہ جو نقشہ ہے پورا, یہ پورا نقشہ, پورے روزے کا نقشہ عمان کی مسجد سے ایک پریرت ہو کر بنایا گیا ہے. تو آئیے آپ زیارت کیجئے حضرت گیبن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی, اور ٹھیک ان کے بازو میں ہی حضرت بالم صاحب رحمۃ اللہ. یہ وہ روزہ ہے جہاں دل نہیں توڑے جاتے, یہ وہ روزہ ہے جہاں دل نہیں توڑے جاتے, یہ وہ روزہ. خاطري وفمي لك الحمد ابتهلت به لما أوليت من نعمي ضيوفك بال إلى برد المتى بضمي. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم إليك. دوستو حضرت گیبن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے دربار کے ٹھیک پاس میں ہی ایک اور دربار ہے حضرت نسیم الدین بابا رحمۃ اللہ علیہ کا. تو آئیے میں آپ کو ان کی بھی زیارت کراتا ہوں. حمين سقى الكرم ورب البيت والحرم إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم إليك أتيت منكسرا منيبا.
دوستو میں نے حضرت گیبن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے دربار کی زیارت کی، مجھے بہت اچھا لگا اور بہت سکون ملا. اور آپ بھی کبھی آئیے، ان کے دربار کی زیارت کیجئے اور آپ کو بہت اچھا لگے گا، بہت سکون ملے گا. اور یہ مزار ہی کچھ اس طرح کی ہے دوستو. یہ مزار بہت بہت ویسے تو بہت پرانے مزار شریف ہے. تقریباً یہ مزار شریف 800-900 سال پرانا مزار شریف ہے کہ حضرت خواجہ مکم الدین سیرانی جو سوراشٹر کے شہنشاہ ہے وہ یہاں آتے تھے، اور حضرت لال شاہ بابا آتے تھے آج سے 200-300 سال پہلے وہ یہاں آتے تھے. تو دوستو یہ بہت مزار پرانے ہیں اور بہت اچھی مزار ہے، اور آپ آؤ آپ کو بہت اچھا لگے. جو آپ کو میری اگلی ویڈیو دکھائے حضرت قطب صاحب بابا رحمۃ اللہ علیہ کے دربار کی زیارت کرائے. یہ دربار ٹھیک ان کے پاس ہی میں ہے یہ دربار. اور دوستو حضرت گیبن صاحب بابا اور حضرت قطب صاحب بابا رحمۃ اللہ علیہ ہیں، دونوں کی زندگی ایک ساتھ بیتی ہے، دونوں نے ایک ساتھ زندگی بسائی. ان کی ایک زندہ کرامت بتانا چاہتا ہوں. یہ کرامت ہے کہ آپ کو جسم کے اندر، اپنے جسم کے اندر کوئی بھی جات کا گٹھا ہو یا کوئی بھی ٹیومر ہو، آپ آئیے یہاں دل سے مانگیے، ایک منت مان لیجئے کہ آپ کو بس یہ بیماری سے شفا ملے گی. گڑ کی منت مانیے، آپ کو انشاءاللہ ضرور شفا ملے گی. اگرچہ کوئی بھی بڑی بیماری ہو یا چھوٹی بیماری ہو، انشاءاللہ یہاں آپ آئیے اور گڑ کی منت کیجئے، آپ کو بیماری سے شفا ملے گی. اور دوستو ان کے بارے میں اور کچھ تو مجھے نہیں پتا اور میں کچھ بتا بھی نہیں سکتا. یہ تقریباً 800-900 سال پرانا مزار شریف ہے، اور کیا میں بتاؤں دوستو، یہ بہت نورانی دربار ہے اور بہت سکون والا دربار ہے. اور یہ دربار کی کچھ بات ہی الگ ہے دوستو. آپ آؤ گے آپ کو بہت اچھا لگے گا، بہت سکون ملے گا اور اچھا لگے گا. بس آئیے آپ یہاں پہ دوستو. اور یہ ہمارے دوراج شریف کے ایک اور اللہ والوں کی میں نے آپ کو مزار پاک کی زیارت کروائی. اور ہمارے یہاں اتنے بہت ولی اللہ ہے دوستو، یہ اللہ والوں کی نگری ہے، بہت ولی اللہ ہے. ون بائی ون میں ہر ولی اللہ کو میری چینل پہ دکھاؤں گا اور آپ کو زیارت کراؤں گا گھر بیٹھے. بس ایک شرط ہے، کیا؟ کہ میری مجھے ایسے ہی پیار دیتے رہیے، میری ویڈیو دیکھتے رہیے. اور آپ جو بھی کوئی اس چینل پہ نئے ہیں تو میری چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا اور زیادہ سے زیادہ شیئر کرو دوستو. یہ میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرو اور لائک ضرور کرنا. آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک کرنا. اور ہمیشہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا اپنے دوست عمران کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.